बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। नाज़रीन, आज हम आपको ख़बर दे रहे हैं कि पाकिस्तानी पार्लियामेंट के 160 अरकान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान को सज़ा दिलवाने के लिए आज उन्होंने ख़त लिख दिया है अपने वज़ीर आज़म को, और वज़ीर आज़म की फरमाइश पर ही ख़त लिखा है, जिसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, MKM और दीगर इत्तेहादी जमातों के वहाँ उनके अरकान असम्बली के साइन है। ये ख़त उन्होंने लिखा इस तनाजुर में है कि क्योंकि गुज़श्ता रोज़ अमरीकी कांग्रेस पार्टी ने बाइडन हुकूमत को ख़त लिखा था 62 सीनेटर्स ने कि इमरान ख़ान की रिहाई को यकीनी बनाया जाए, जिसके पेश नज़र हमारी जहाँ की जो पार्लियामेंट है, जहाँ तकरीरें हुई कि हमारे अंदर के इसमें वो दखल अंदाज़ी दे रहा है, अमेरिका को दखल अंदाज़ी नहीं देनी चाहिए। लेकिन ये हमारी पार्लियामेंट भूल गई थी कि जब ये रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था तो उस टाइम भी तो अमेरिका के कहने पर इमरान ख़ान की हुकूमत को हटाया गया था। लेकिन आज जो इन्होंने ख़त लिखा है 160 अरकान यहाँ हैं, उनका जो ख़त के अंदर जो मतन है ना, वो बड़ा एक यूँ समझे कि चुभता हुआ है। और वो पहली दफ़ा मैंने किसी सियासी पार्टी को, किसी सियासी अफराद को या कोई सियासी अरकान को किसी सियासी पार्टी के ख़िलाफ़ इस किस्म की हर्जा सराई करते हुए देखा है। अब वो ख़त यूँ है, हम उसको आपको ये बताने की कोशिश करेंगे। अरकान पार्लियामेंट के जो 160 अरकान ने ख़त लिखा है, उसके अंदर सबसे पहले उन्होंने ये कहा है कि अमरीकी कांग्रेस के 62 अरकान की जानिब सदर जो बाइडन को जो बानी PTI इमरान ख़ान की रिहाई के लिए ख़त लिखा गया था, ये उसके पेश नज़र है, और ये इस ख़त को अमेरिका में भी भिजवाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि जी ये जो ख़त उन्होंने इसमें कहा है कि जी मेंबरान पार्लियामेंट ने कहा है कि मेंबर बहैसियत पार्लियामेंटेरियन समझते हैं कि वज़ीर आज़म के ज़रिए कांग्रेस अरकान को आगाह करें कि पाकिस्तान जमहूरी चैलेंज से निबर्द अज़मा है, जिसे इंतहा पसंदी की सियासत ने मज़ीद पेचीदा कर दिया है। ख़त में लिखा गया है कि बानी PTI ने रियासती इदारों के ख़िलाफ़ सियासी तशद्दुद और मुजरिमाना धमकियों को मुतारफ़ करवाया। 9 मई 2023 को बड़े पैमाने पर हंगामा आराई और तोड़ फोड़ की और हजूम को पार्लियामेंट, सरकारी टेलीविज़न और रेडियो पाकिस्तान की इमारत पर हमले के लिए उकसाया। अरकान पार्लियामेंट ने अपने ख़त में यह भी कहा है कि PTI एक इंतशारी सियासत कर रही है और अगस्त 2014 से लेकर मई 2022 में भी मुल्क को मफलूज किया था। बानी PTI जेल से इस्लामाबाद और लाहौर में इंतशार और तशद्दुद को हवा देने पर उकसाते रहे हैं। ख़त में मज़ीद ये भी कहा गया है कि बानी PTI ने डिजिटल दहशतगर्दी से सोशल मीडिया को इंतशार और बदअमनी को हवा देने में इस्तेमाल किया। इमरान ख़ान ने डिजिटल दहशतगर्दी से रियासत को धमकाने के लिए सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया। ख़त में यह भी कहा गया कि बानी PTI इमरान ख़ान की मनफी मुहिम में किरदार अमेरिका और बरतानिया में मुकीम मुनहरिफ अनासर अदा कर रहे हैं। अमरीका और बरतानिया की रियासतें अपने शहरियों के ख़िलाफ़ गैर मामूली इक़दामात पर मजबूर हैं। मज़ीद उन्होंने कहा है कि अमरीकी अरकान कांग्रेस की ऐसे शख्स की हिमायत हैरान कुन है जो लॉस एंजलिस की अदालत से अपनी बेटी की वल्दियत से इनकार करते पाया गया। ये शख्स आज उसी अदालत से मफरूर है। मेंबरान पार्लियामेंट का ख़त ने बानी PTI के बदउनवानी के साबित शुदा इल्ज़ामात के तहत कैद काट रहा है। मेंबरान पार्लियामेंट कांग्रेस अरकान की जानिब से ज़ेर समात मुकदमात पर तबसरा अदालती अमल को मुतासर करने के मुतरादिफ है। मज़ीद कहा कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने बानी PTI के मुजरिमाना रिकॉर्ड की वजह से उसकी उम्मीदवारी छोड़ दी। मेंबरान पार्लियामेंट और अमेरिका में एक बेमिसाल सियासी सरगर्मियों का है, जिसकी वजह से इंतखाबात में बहुत ज़्यादा मुकाबला हुआ। सियासी जमातें तमाम हलकों से हिमायत के लिए लॉबिंग करती हैं। पाकिस्तान में सियासत के बारे में ऐसे तबसरों को मदाखलत और बेबुनियाद समझा जाता है। वोटर्स के एक मखसूस तबके को मुतमिन करने के लिए दीगर ममालिक को इंतखाबी मैदान में घसीटना नाजायज़ है। सफारती राब्ते का इसी तरह सियासी फ़ायदे के लिए गलत इस्तेमाल किया गया।
اور بانی پی ٹی آئی نے امریکہ تعلقات پاک امریکہ تعلقات کی موجودہ تاریخ کا سب سے سنگین بحران پیدا کیا ہے۔ یہ ناظرین ہماری جو ارکان پارلیمنٹ ہیں، ان نے 160 افراد نے اس پر سائن کیے ہیں۔ وہ ایک لمبی فہرست ہے، اس کا نام تو میں نہیں پڑھ سکتا۔ بہرحال پوری اسمبلی نے لکھ کر دے دیا ہے کہ عمران خان ایک مجرم ہے، اور یہ اس کو 9 مئی کے اوپر اس کو سزا ہونی چاہیے، اور امریکہ کے ساتھ جو ہمارے تعلقات تھے اس کو شدید نقصان پہنچایا ہے جناب عمران خان نے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی نے ان کا اس لیے امیدوار کے کاغذات ریجیکٹ کیے ہیں کیونکہ اس کے اندر جو جانبدارانہ رویہ اور یہ ایک پاکستانی عدالتوں سے سزا یافتہ مجرم ہے۔ اب ناظرین اس کو ہم دوسرے تناظر میں اگر دیکھیں، حکومت یہ کیوں ایسا کر رہی ہے؟ کیونکہ حکومت کو پتہ ہے کہ یہ آخری چال ہے، آخری پتہ ہے جو انہوں نے کھیلنے کی کوشش کی ہے۔ عام حوالے سے یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ٹرمپ کی حکومت اگر امریکہ میں آ گئی تو ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کو فوری طور پر ریلیز کرنے کے احکامات ادھر سے مل جائیں۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے ساتھ اڈیالہ جیل میں کوئی مذاکرات بھی چل رہے ہیں، اور جو کہ تقریباً فائنل موڈ پر پہنچ چکے ہیں۔ اس سے حکومت بہت پریشان ہے۔ نواز شریف صاحب یہاں سے جاتے ہیں، پہلے برطانیہ جاتے ہیں، پہلے دبئی جاتے ہیں، پھر برطانیہ جاتے ہیں، اب وہ امریکہ کے وزٹ پر ہیں، اور وہ بھی اندر تئیں یہی کوشش کر رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں جو بائیڈن حکومت سے مل کر، اور یہ جو پریشر بلٹ ہو رہا ہے امریکہ کی جانب سے یا برطانیہ کی جانب سے عمران خان کی رہائی کے لیے، اس کو کم کیا جائے۔ یہ بات انڈرسٹوڈ ہے کہ بائیڈن حکومت نواز شریف کی حکومت سے یا نواز شریف کی فیملی سے ان کے ایک مراسم ہیں، اور بائیڈن حکومت نے اسی لیے تو عمران خان کو اپنے راستے سے ہٹایا تھا۔ لیکن چونکہ اب جو بائیڈن خود تو الیکشن نہیں لڑ رہا، اس کی جو سیاسی امیدوار جو ہیں وہ کملا ہیرس ہیں، دوسری جانب ٹرمپ ہیں، اور ٹرمپ کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ بہت مضبوط پوزیشن پہ ہے، اور وہ اگلے الیکشن نومبر کے اندر انتہائی کامیابی کے ساتھ جیتنے کے بھی اس کے بہت سارے چانسز ہیں۔ اور ٹرمپ نے پاکستانی کمیونٹی سے آلریڈی مختلف جگہوں پر جو اس نے اپنی الیکشن کمپین چلائی تھی، تو یہ وعدہ کیا تھا کہ جیسے وہ اپنا یہ عہدہ صدارت سنبھالیں گے تو وہ اپنے دوست عمران خان کو جیل سے باہر نکالیں گے۔ یہ بہت بڑی پریشانی جو ہے یہ اس ٹائم حکومت کے اصحاب پر سوار ہو چکی ہے۔ 26ویں ترمیم آلریڈی ان کو جناب لڑ چکی ہے، حکومت کو ناک میں دم کیا ہوا ہے۔ جو ان کے پلان تھا وہ سارا کینسل ہو گیا ہے، چوپٹ راج ہو گیا ہے۔ اب وہ 27ویں ترمیم کی جانب کوئی جناب سوچیں بنا رہے ہیں۔ ایک ان کو یہ بھی اطلاع ہے کہ عمران خان صاحب کے جو ہے اس کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ بھی شروع ہے۔ بشرا بی بھی رہا ہو گئے، عمران خان صاحب کی بہنیں بھی رہا ہو گئے۔ دوسرا عدالت کی جانب سے 500 سم تھنگ لوگوں کو جو 9 مئی کے اندر مطلوب تھے ان کو بھی چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ہائی کورٹس کی جانب سے آج ایک فیصلہ آیا ہے کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل کے اندر تمام تر سہولیات جو پہلے اس کو دستیاب تھیں وہ دی جائیں، جن کے اندر اخبارات وغیرہ، ٹی وی وغیرہ یہ شامل ہے۔ اب حکومت کی دن بدن جو پریشانی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور وہ اس پریشانی کو کم کرنے کے لیے آج اس نے یہ اپنا آخری پتہ کھیلا ہے، جو اپنے ارکان اسمبلی کی جانب سے ایک خط لکھوایا ہے، اور یہ خط وہ انہوں نے فوری طور پر بھیجنا ہے امریکن حکومت کو۔ دوسری جانب امریکی وزیر خارجہ کے جو سیکٹری ہیں ان کی ایک پریس کانفرنس آج ہوئی ہے، تو ادھر صحافی نے ایک سوال کیا کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو گرانے میں کیا امریکہ کا کردار تھا؟ تو اس پر انہوں نے کہا کہ ہم پہلے بھی کئی دفعہ واضح کر چکے ہیں کہ عمران خان کی حکومت کو گرانے میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں تھا، لیکن دوسری جانب عمران خان نے جب ثبوت اور پروف رکھے تھے، اور وہاں ان کے سینیٹرز کے ایک اجلاس کے اندر یہ ڈیبیٹ بھی ہوئی تھی، تو وہاں انہوں نے ایکسیپٹ کیا تھا کہ ڈونلڈ لو جو ہے وہ اس نے کسی حد تک وہاں اپنے آپ کو اپنی کیا کہتے ہیں اثر رسوخ دکھانے کی کوشش کی تھی، تاہم اس کے پیچھے امریکہ نہیں تھا۔ ناظرین اب دیکھتے یہ ہے کہ حکومت کی پریشانی کہاں بڑھتی ہے۔ ایک جانب اس کو جوڈیشل کمیشن لڑی ہوئی ہے، سپریم کورٹ سے وہ بہت پریشان ہیں۔ جسٹس امین الدین خان صاحب کو جو چیف جسٹس بنانا چاہ رہے تھی، اب ان کا اپنا جو کیس ہے وہ اس کے خلاف ریفرنس ایک دائر ہو گیا ہے۔
یہ بہت بڑی ان کے لیے پریشانی ہے کہ نعیم اختر افغان اور جسٹس امین الدین خان صاحب کا بچنا شاید مشکل ہو، کیونکہ وہ اسٹریٹ فارورڈ اپنی ہی کورٹ کے خلاف 2 ججز مخصوص نشستوں کے حوالے سے ایک نوٹ لکھ چکے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔